أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ایک ظالم ظلم کے جملے کہتا ہے، میں ان کو غنی کیسے مان لوں جو باغ کھا گئے فاطمہ کے رضی اللہ تعالی عنہا، اور یہ تہمت ہے سیدنا ابو بکر پر، سیدنا عمر پر، سیدنا عثمان پر، باغ فدق کا انہوں نے مال نہیں کھایا، کیا بنایا ابو بکر نے، دنیا سے کیا لے کر گئے، انہوں نے تو سنت رسول کو زندہ رکھا اور کہا اے محمد کی بیٹی، میں اس مال میں وہی طریقہ اپناؤں گا، اسی کو جاری رکھوں گا جس کو محمد نے جاری رکھا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. اہل بیت کی ضرورت کے بعد جو بچے گا وہ پیارے حبیب کے طریقے پہ چلتے ہوئے صدقہ و خیرات کیا جائے گا. یہی طریقہ ابو بکر کے دور میں رہا، یہ عمر کے دور میں رہا، یہ عثمان کے دور میں رہا، یہ علی کے دور میں رہا، یہ حسن کے دور میں رہا. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ غصب ہوا، یہ چھینا گیا، تو ہم اس ظالم سے سوال کرتے ہیں، ایک لمحے کے لیے تمہاری بات مان لیں کہ ابو بکر عمر عثمان نے غصب کیا، کیا علی نے وہ مال واپس کیا، حسن و حسین میں تقسیم کیا جب علی کی حکومت آئی، پھر تو اپنے ہاتھ میں کنٹرول تھا نا، کیا پھر وہ مال واپس ہوا؟ لاؤ دکھاؤ، ان روایات کو پیش کرو. علی کی شہادت کے بعد حسن امیر المسلمین، خلیفۃ المسلمین بنے، کیا حسن نے باغ فدق کا وہ ماجرا فاطمہ کی اولاد میں تقسیم کیا؟ نہیں، جیسے ابو بکر کے دور میں رہا، جیسے پیارے نبی کے دور میں تھا، ویسے ابو بکر عمر عثمان علی اور حسن کے دور میں رہا.